जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक कहानी सुनाने लगा हूँ। कराची की एक ख़ातून वज़ीर आला सिंध को ख़त लिखती हैं। वो कहती हैं, मेरे ख़ामद बहुत बीमार हैं, इंतहाई अलील हैं। हफ्ते में 3 दफ़ा इनके डायलिसिस करवाने पड़ते हैं। इनके डायलिसिस माहाना टेस्टों, दवाइयों, इंजेक्शनों, डॉक्टर की फ़ीसों पर माहाना 1,75,000 खर्च आता है। हम 1,75,000 माहाना खर्च है। हमारी दोनों बेटियां मिलकर ये ख़र्चा बर्दाश्त कर रही हैं, लेकिन अब ये ख़र्चा बर्दाश्त करना इन दोनों बेटियों के बस की बात नहीं। आप मेहरबानी फरमाकर मेरे ख़ामद के मेडिकल अखराजात का कोई बंदोबस्त करें। ख़ातून ने लिखा, उस ख़ातून ने, मेरे ख़ामद मेरे घर में रहते हैं और ये घर मेरी वालदा ने मुझे दिया था। यानी बीवी कह रही हैं कि मेरा जो ख़ामद बीमार ख़ामद है वो मेरे घर में रहता है और ये घर मेरी वालदा ने मुझे दिया था। ये ख़त किसका था? ये ख़त पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाक़त अली ख़ान की बहू दुर्रे लियाक़त अली ख़ान का था। और मरीज़ कौन था जिसके लिए इमदाद मांगी जा रही थी? मरीज़ का नाम अकबर अली ख़ान था, अकबर लियाक़त अली ख़ान था। और ये लियाक़त अली ख़ान और बेगम राना लियाक़त अली ख़ान का बेटा था। और ये चंद दिन पहले, हफ़्ता डेढ़ हफ़्ता पहले जो फौत हो गया है, ये वो अकबर अली ख़ान था। लियाक़त अली ख़ान कौन थे? करनाल के, हिंदुस्तान में करनाल के बहुत बड़े जागीरदार थे। इनकी इतनी बड़ी जागीर थी कि इसमें रेलवे स्टेशन आता था, खेत, बाग और फसलें थीं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के पढ़े लिखे थे और जब इंग्लैंड पढ़ने गए तो ज़ाती मुलाज़म साथ लेकर गए। और हिंदुस्तान के एक बहुत बड़े वकील थे। पाकिस्तान जब बना, अपनी सब जायदादें, ज़मीन, पैसा, कपड़े तक हिंदुस्तान छोड़ आए। और यहाँ ना सिर्फ वहाँ सारा कुछ छोड़ आए, बल्कि यहाँ आकर 1 इंच ज़मीन का भी क्लेम दाखिल नहीं करवाया कि उस ज़मीन के बदले मुझे 1 इंच ज़मीन ही दे दी जाए। रावलपिंडी में जब बहसीत वज़ीर आज़म लियाक़त बाग रावलपिंडी में जल्स तकरीर करने के लिए खड़े हुए, तो जब गोली लगी, लगने के बाद हस्पताल ले जाया गया। जब शेरवानी उतारी तो नीचे कुर्ता पहना हुआ था और नीचे एक फटी हुई बुनियान पहनी हुई थी। लियाक़त अली ख़ान कत्ल हुए, शहीद हुए। बेगम राना, जो ब्रिटिश आर्मी के अंग्रेज़ मेजर जनरल डैनियल पेंट की बेटी थी और उनकी वालदा ब्राह्मण थी, के इनके बेगम राना लियाक़त अली ख़ान के पास अपना कोई घर नहीं था। यानी ख़ामद कौन था? करनाल का नवाबज़ादा जो पढ़ने जाता है इंग्लैंड, तो उसके बाद अपने ज़ाती मुलाज़म लेके जाता है, वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनता है। लेकिन जब वो फौत होता है तो मेजर जनरल, जो ब्रिटिश आर्मी की मेजर जनरल की बेटी ब्राह्मण, जो उन्हें जिनकी वालदा थी, वो उनकी बेगम राना लियाक़त अली ख़ान के पास अपना कोई घर नहीं था। अच्छा, बाद में बेगम साहिबा, बेगम राना लियाक़त अली को हॉलैंड में सफ़ीर, फिर इटली, फिर त्यूनिस में सफ़ीर रखा गया, लगाया गया, क्योंकि घर नहीं था। तो इसलिए हुकूमत ने मेहरबानी की, उनको सफ़ीर लगा दिया। गवर्नर सिंध रहीं, कराची यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर रहीं, अपवा की हेड रहीं, नेशनल वुमेन गार्ड, पाकिस्तान वुमेन रिज़र्व, पाकिस्तान काटेज इंडस्ट्री शॉप, मॉडल कॉलोनी बराए क्राफ्ट्स, गुल राना नुसरत इंडस्ट्रियल सेंटर, कम्युनिटी सेंटर, फेडरेशन ऑफ यूनिवर्सिटी वुमेन, इंटरनेशनल वुमेन, बहुत सारे एजाज़ात, बहुत सारे इदारों की सरबराही की। ये मुल्क जिसका नाम पाकिस्तान है, जिसमें हम 75 साल गुजार चुके हैं, जो आज कर्ज़ों में जकड़ा हुआ है, जो आज टेक्निकली दिवालिया हो चुका है जिस मुल्क का, और जिस मुल्क की बड़ी बड़ी सीटों पर बोने बैठे हुए हैं, दौले शाह की चुइयाँ बैठी हुई हैं, बनारसी ठग बैठे हुए हैं, जीरे ब्लेड बैठे हुए हैं। ये मुल्क लियाक़त अली ख़ान, सरदार अब्दुल रब नश्तर, मौलवी फ़ज़ल हुसैन और हुसैन शहीद शोरवर्दी और ख्वाजा नाज़मुद्दीन का था। ये मुल्क बनने से पहले ये सारे अरबपति, करोड़पति थे। उस वक़्त अरबपति और करोड़पति थे। मुल्क बना, ये यहाँ आए इस मुल्क की मोहब्बत में, इन्होंने मुल्क बनाने में किरदार अदा किया, फिर मुल्क बना, फिर ये यहाँ आए और इस मुल्क की मोहब्बत में यहाँ आकर 1 इंच ज़मीन ना ली। राजा साहब महमूदाबाद, लंदन में ज़िंदगी गुजार दी। हुसैन शहीद सोरवर्दी बैरूत में दफन है, वहीं फौत हुए।
خواجہ ناظم الدین کی آل اولاد تاریخ کے صفحات میں گم ہے کہ پتہ نہیں کہاں ہیں وہ۔ مولوی فضل حق عبرت کی نشانی بن کر ڈھاکہ میں دفن ہوئے۔ محمد علی بوگرا ملک چھوڑ کر بوگرا گئے اور وہیں انتقال کیا۔ سابق سفارتکار جمشید مارکر کی کتاب کور پوائنٹ میں ہے کہ لیاقت علی خان کے قتل کے بعد جب ان کا سامان وزیر اعظم ہاؤس سے شفٹ کیا جانے لگا تو میں بھی سامان شفٹ کرنے والوں میں شامل تھا۔ اور سامان کیا تھا؟ 3 جوڑے کپڑے، 2 جوتوں کے جوڑے، ایک چھوٹی سی کیبنٹ میں چند سگریٹ لائٹر۔ لیاقت علی خان جو پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کو سگریٹ لائٹر جمع کرنے کا شوق تھا، اس وقت ان کے بینک اکاؤنٹ میں کل سرمایہ 47,000 روپیہ تھا۔ یہ تھے پاکستان بنانے والے۔ اب آج آپ دیکھ لیں، جو سینما کی بلیک ٹکٹیں بیچتے تھے آج وہ ارب پتی ہیں، ان کی 5 بر اعظموں میں جائیدادیں ہیں۔ یہاں ایسے بھی ہیں، بلاول بھٹو صاحب ہیں جو ارب پتی ہیں، جنہوں نے ایک دھیلے کا اپنے ہاتھ سے کام نہیں کیا لیکن ارب پتی ہیں۔ انہوں نے جو اثاثے ڈکلیئر کی ہیں ارب پتی ہیں۔ مریم نواز صاحبہ جنہوں نے ایک جگہ بھی ایک دن بھی نوکری نہیں کی، اور خیر سے اللہ کے فضل و کرم سے جو انہوں نے اثاثے ڈکلیئر کیے وہ 1.25 ارب تھے، حالانکہ ان کی بیرون ملک کیا اندرون ملک بھی کوئی جائیداد نہیں۔ نواز شریف صاحب ہاؤس آف شریف، شہباز شریف صاحب کہتے تھے کہ میرے والد غریب تھے اور انہوں نے بڑی محنت مزدوری کی۔ نواز شریف صاحب کہتے ہیں میرے والد شروع سے ہی کھاتے پیتے تھے۔ مریم کہتی ہے کہ میرے والد تو تھے ہی، میرے دادا مطلب تھے ہی بڑے امیر۔ چھوٹی سی اتفاق فاؤنڈری تھی، اس کے بعد اللہ کے فضل سے آج 25,000 کنال کے محل میں رہتے ہیں، اور ایون فیلڈ لندن میں ہے جس کی کوئی منی ٹریل نہیں۔ اس کے علاوہ ان کا جو کچھ ہے کوئی بتانے کی ضرورت نہیں۔ زرداری صاحب کا جو کچھ ہے کسی کو کچھ بتانے کی ضرورت نہیں۔ اس کے علاوہ آپ باقی بی گریڈ کے سارے سیاستدانوں کو دیکھ لیں، کوئی ارب پتی ہے، میرے خیال سے کروڑ پتی تو اب کوئی غریب کوئی چند ہی رہ گئے ہوں گے، سارے ہی ارب پتی ہیں، اور خیر سے ساروں کے کاروبار ہیں۔ ہند سندھ میں جائیدادیں ہیں، 5 بر اعظموں میں جائیدادیں ہیں۔ دبئی لیکس کو دیکھ لیں، پنڈورا لیکس کو دیکھ لیں، سوئس لیک کو دیکھ لیں، اس کے علاوہ سوئس بینکوں کے اکاؤنٹس دیکھ لیں، نیب میں پڑے 1100 ارب کے سکینڈلز دیکھ لیں، اس کے علاوہ اس ملک میں جائیدادیں دیکھ لیں، سرے محل دیکھ لیں، ایون فیلڈ دیکھ لیں، اپنے بیوروکریٹس کو دیکھ لیں، جن میں 22,000 تو ایسے ہیں جن کے پاس ڈبل نیشنلٹیز ہیں، اور کئی ایسے ہیں جن کے گھر باہر ہیں، بچے باہر پڑھ رہے ہیں، 1.5-2 لاکھ تنخواہ ہے مگر بچے باہر پڑھ رہے ہیں اور خرچے پتہ نہیں کہاں سے جا رہے ہیں۔ یہاں مالی جو تھے، یہاں جو کلرک تھے وہ کروڑوں ارب پتی ہوئے۔ یہاں جو سائیکلوں پہ ٹھیکے لیتے تھے، خود اپنے پیچھے موٹر سائیکلوں پہ اور سائیکلوں پہ وہ باندھ کے لے جاتے تھے کپڑے، دھوبیوں کے ٹھیکے لیتے تھے، نائیوں کے ٹھیکے لیتے تھے، وہ ٹھیکیدار اتنے کہ آج وہ مافیاز ہیں اور ارب پتی ہیں، وہ اعلیٰ عہدوں تک پہنچے ہیں۔ تو اس ملک میں پاکستان بنانے والے لیاقت علی خان ہوں، بیگم رانا لیاقت علی خان ہوں، قائد اعظم ہوں، فاطمہ جناح ہوں، سردار عبدالرب نشتر ہوں، مولوی فضل حسین ہوں، حسین شہید سہروردی ہوں، خواجہ ناظم الدین ہوں، جو بھی ہوں، ان کا اینڈ کوئی پتہ نہیں کیسے ہوتا ہے، اور ان کے قسم پرسی میں چلے جاتے ہیں۔ ایک مرتبہ میں ادھر اسلام آباد کے قبرستان میں قبروں پہ ہم ایک اخبار میں رپورٹر تھا، میں قبروں پہ سروے کر رہا تھا، تو قبروں پہ جاتے جب ایک قبر کے کارنر پہ قبر تھی تو اس پہ بہت گھاس تھا، تو ہم وہ ہٹا کے کتبے پڑھ رہے تھے کہ شاید کوئی اس میں کون سی قبر ہے، کتنے پہلے کی ہے۔ تو ایک ٹوٹی پھوٹی قبر کا گھاس ہٹا کے میں نے دیکھا تو اس پہ جوش ملی آبادی لکھا ہوا تھا اسلام آباد میں۔ یہ جوش ملی آبادی وہی ہے جس کو نہرو ننگے پاؤں دوڑ کے آتا تھا اگر اس کو پتہ چلتا تھا کہ جوش صاحب آ رہے ہیں، اور جوش ملی آبادی وہی ہیں جس کو نہرو صاحب نے خود کہا تھا کہ آپ ہندوستان میں رہیں، مگر وہ پاکستان کی محبت میں آ گئے۔ تو پاکستان بنانے والے جو کروڑوں اربوں پتی تھے پاکستان بننے سے پہلے، اس ملک کی محبت میں سب کچھ گنوا کر آئے اور یہاں ایک دھیلا بھی وصول نہ کیا، اور قسم پرسی میں اور اپنے سفید پوشی میں عزت سادات بچا کے نکل گئے۔ پھٹی بنیانیں، پھٹے موزے، خالی بینک اکاؤنٹس اور کوئی گھر نہیں، اور یہاں جن کے کوئی گھر نہیں تھے
جن کے کوئی نام نہیں تھا، جن کو کوئی جانتا نہیں تھا، آج وہ ہز ایکسیلنسی ہیں، ایکسیلنسیز ہیں، آج وہ سر ہیں، آج ان کو سلام ٹھوکے جاتے ہیں. اور یعنی ملک بنانے والے کون تھے، ملک کھانے والے موجیں کر رہے ہیں. یہ ہمارا ملک پاکستان. اس میں زیادہ میں کیا بتاؤں، آپ اپنے ارد گرد نظر مار لیں کہ کس نے کتنا لوٹا اور کون کتنا لوٹ رہا ہے. پاکستان زندہ باد.